امام علی علیہ السلام کی ایک شخص نے دعوت کی، جیسے ہی آپ علیہ السلام اس شخص کے گھر پہنچے تو دیکھا اس شخص کا سونے والا بستر رات سے ایسے ہی بچھا ہوا تھا، بس یہ دیکھنا تھا۔ امام علی علیہ السلام اس شخص سے مخاطب ہوئے اور فرمانے لگے، اے بندہ یہودا، صبح اٹھنے کے بعد بستر کو ایسے ہی نہ چھوڑا کرو، کیونکہ جو انسان صبح اٹھنے کے بعد رات کے بستر کو ایسے ہی چھوڑ دیتے ہیں تو اس بستر میں شیطان اپنا گھر بنا لیتا ہے، اور جب وہ انسان دوبارہ رات کو اس بستر پر لوٹتا ہے اور سونے لگتا ہے تو بیماریوں اور پریشانیوں کی گرفت میں آ جاتا ہے۔ یاد رکھنا، جب بھی صبح اٹھو تو اپنے بستر کو بچھا ہوا نہ چھوڑو، اللہ کا نام لے کر اسے لپیٹ کر کسی کونے میں رکھ دو، اور جب پھر سے اپنا بستر بچھاؤ تو شیطان پر لعنت کر کے اللہ کا نام لے کر اپنے بستر کو سیدھا کر کے پھر اس پر آرام کرو۔ تمہارا یہ عمل تمہیں جسمانی اور روحانی بیماریوں سے محفوظ بھی رکھے گا اور تمہارے گھر میں خیر و برکت بھی آئے گی، خیر و برکت بھی آئے گی۔